मालूम है हमारा पाकिस्तानी माशरा इस कदर अंग्रेज़ी माशरे से असीर हो चुका है कि हम अपनी शख्सियत ही खोते चले जा रहे हैं। आपको मालूम है बिल क्लिंटन ने अपनी जो प्रेसिडेंट की इनकी नेशनल स्पीच होती है उसमें कहा था कि हमारे यहाँ बहुत जल्द जो कौम है, जो जनरेशन है, वो विदाउट पेरेंट होगी, यानी कि नाजायज़ होगी। अस्सलाम वालेकुम मेरी सोशल मीडिया की फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। क्या आप वैलेंटाइन मनाने जा रहे हैं या उसकी तैयारी में हैं? तो रुकिए, मेरी ये वीडियो देखते जाइए। आपको मालूम है हमारा पाकिस्तानी माशरा इस कदर अंग्रेज़ी माशरे से असीर हो चुका है कि हम अपनी शख्सियत ही खोते चले जा रहे हैं। सदर क्लिंटन ने अपने स्टेट ऑफ यूनियन एड्रेस में कहा कि हमारे यहाँ अक्सरियत जो है वो नाजायज़ बच्चों की होने वाली है, जिसमें जो उन्होंने कहा था कि बॉर्न विदाउट एनी बैड लॉक, ये उसका तर्जुमा है। क्या आप जानते हैं कि वैलेंटाइन कौन था, क्या था और ये डे क्यों मनाया जाता है, और ये किसकी सकाफत है, किसका कल्चर है, ये कहाँ से जो है वो हमारे अंदर सराहियत ये चीज़ें किस तरह से करती चली जा रही हैं। ये मम्मी डैडी डे, फ्रेंड्स डे, रोज़ डे, फलां डे, ये सब क्या चीज़ है? क्या ये हमारे पाकिस्तानी माशरे की पैदावार है? क्या ये हमारे इस्लामी माशरे की पैदावार है? अगर नहीं तो फिर ये चीज़ें आई कहाँ से हैं? हमारे यहाँ बैचलर्स पार्टी, ब्राइड टू बी, इस तरह की पार्टियाँ भी जो है वो सराहियत करती चली गई हैं। पहले ये चीज़ें सिर्फ हमारी जो मॉडर्न क्लास या ए क्लास या हाई क्लास कहलाती थी उनके अंदर मौजूद थी, मगर सोशल मीडिया की यलगार से या इसकी मेहरबानी कह लें कि अब ये मिडिल क्लास और लोअर क्लास में भी हमारी अक़दारों और रिवायात को खोते हुए दिखाया जा रहा है और इस किस्म की इक़दार को अपनाया जा रहा है। तो ये अलमिया क्यों है? आपको मालूम है वैलेंटाइन एक बिशप था, एक पादरी था, टेम्पलर था, रोम से उसका ताल्लुक था, और वहीं पे जेल में वो जेलर की बेटी जो कि अंधी थी उसको उसने लेटर पे लिख दिया था योर्स वैलेंटाइन। तो आप अगर विकिपीडिया पे जाके उसको सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनकी पूरी हिस्ट्री क्या है। उसे कत्ल कर दिया गया था और कहा था कि जी ये लेटर की वजह से है। सम टाइम उन्होंने कहा नहीं जी शादी हो गई थी वहाँ पे, लेकिन लड़का लड़की का कॉन्सेप्ट इस तरह, मतलब कोई अथेंटिक को उनके अपनी बातों में भी तजाद है। आप जाके उनकी सर्च को आप विकिपीडिया पे आप उसको पढ़ें। और दूसरी बात फिर ये 500 यानी कि 560 समथिंग 80 के बीच में जो है ये फिर उनके एक पादरी को जोश आया और उन्होंने इस जो को उठाया और उनका जो है वो उनको गार्ड और एजाज़ पेश करने के लिए जो है वो उनको शहादत करार दिया उनकी, और फिर उनके जो है उन्होंने इस दिन को उनके एजाज़ में मनाना शुरू किया और कैंडल्स और फ्लावर्स उनकी कब्र पे जो है वो उन्होंने डालना शुरू कर दिए, यानी कि वाकई के 250 साल के बाद। और फिर ये आहिस्ता आहिस्ता पहले यूरोप में था, फिर अमेरिका से, और फिर वहाँ से सराहियत करके हमारे एशियन ममालिक में भी ये चीज़ आ गई है। तो इस तरह की जो है वो मैयतें या शहादत कह दें या कत्ल कह दें या सरकलम कह दें, तो ये तो बहुत ज़्यादा हुए में। तो फिर इसी को ही इतना क्यों उठाया गया और इसको ये उन्होंने क्यों अपनाया, और फिर इस्लामी माशरे में ये किस कॉन्टेक्स्ट में आ रहा है? क्या आपने कभी ऐसा सोचा है? अच्छा, वहीं पे ही जो है वो बाइबल का एक चैप्टर की आयत उन्होंने एक लगाई हुई है, वर्स लगाई हुई है आयत के जी को मोहब्बत का ताल्लुक जो है वो इंसान और खुदा का है, जीसस ने कहा है। तो ताल्लुक तो असल इश्क हकीकी ही है, इश्क मजाज तो कुछ नहीं है, असल तो इश्क हकीकी ही है। तो आप उसको किस कॉन्टेक्स्ट में लेते हैं, लेकिन हम जो कि मगरबी कल्चर से इतने असीर हो चुके हैं और उनकी चीज़ें अपने कल्चर में हम डालते चले जा रहे हैं, उनको अडॉप्ट करते चले जा रहे हैं, ये सोचे बगैर कि इससे हमारी अपनी शख्सियत जो है वो ख़त्म होती चली जा रही है, हमारा वक़ार ख़त्म होता जा रहा है, और हम अपने अक़दारों से क्या हमारी इस्लामी जो है वो माए उम्महातुल मोमिनीन या ख़वातीन ने कभी जो लीडर्स रही हैं मुसलमानों की, क्या उन्होंने कभी इस तरह की कोई चीज़ें की हैं? या चले हमारे पाकिस्तानी जो लीडर्स ख़वातीन हैं, जिनमें मोहतरमा फातिमा जिन्ना है, बेगम राना लियाकत अली ख़ान है, बी अम्मा है, जो कि जहाँ भी आप देख लें तहरीक पाकिस्तान की काविश में लीडर्स के ग्रुप में वो बुरके में वो मौजूद होती थी। तो
کیا انہوں نے کبھی کچھ ایسا ملا ہے؟ تو کیا یہ ہماری پاکستانی اقدار ہے، پاکستانی معاشرے کی ہماری پیداوار ہے یا ہمارے اسلام کی؟ تو پھر کیوں ہم مغربی معاشرے سے یا ان کے کلچر سے اتنا زیادہ متاثر کیوں ہوتے چلے جا رہے ہیں؟ تو ہم بتاتے ہیں آپ کو، یہ سب کچھ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت کیا جا رہا ہے۔ ان کی جو ایک امریکہ کی ایک گروہ ہے یورپ کا، جن کو تھنک کے نام سے جو ہے وہ مشہور ہے، وہ تجاوزات پیش کرتے ہیں جو کہ ان کی ملٹری کو بھی بھیجی جاتی ہیں، ان کی جو ہے وہ منسٹری کو بھی بھیجی جاتی ہیں، وہ اس کو دیکھتے ہیں اور اس پر پھر عمل پیرا ہو جاتے ہیں۔ ان کی ریسرچ کے مطابق انہوں نے مسلمانوں پہ ریسرچ کی کہ مسلمان سب ایک طرح کے نہیں ہیں، 4 قسم کے ہیں، 4 قسم کے مسلمان ہیں، اور ان کی یہ پوری رپورٹ ہے جو کہ 8 صفحات پر مشتمل ہے۔ آپ نیٹ پہ جائیں گے تو آپ کو وہاں سے بھی یہ مل جائے گی۔ اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جی مسلمان جو ہے وہ 4 قسم کے ہیں۔ اب وہ 4 قسمیں کون سی ہیں؟ نمبر 1 میں انہوں نے کہا کہ ایک وہ مسلمان ہے جو فنڈامنٹلسٹ ہیں، یعنی کہ وہ جو اسلام کو نظام، یعنی کہ نظام عالم جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں قائم کیا تھا، پھر وہ پوری دنیا میں پھیل گیا، وہ قائم کیا تھا، تو وہ سمجھتے ہیں، تو وہ ہے فنڈامنٹلسٹ، جو کہ ہمارے پکے دشمن ہیں اور ان سے ہمارے کلچر کو، ہماری سیویلائزیشن کو خطرہ ہے، ہمارے مذہب، ہمارے دین کو خطرہ ہے۔ دوسری قسم ہے ٹریڈیشنل، یعنی کہ علماء دین، مولوی جو مساجد میں بیٹھتے ہیں، ممبرز پہ بیٹھتے ہیں اور وہاں سے تو ان کا کام پڑھنا پڑھانا ہے اور لوگوں کو بس وہی باتیں بتانا ہے، ان کا اتنا زیادہ عمل پہ جو ہے وہ فوکس نہیں ہوتا، وہ صرف دین پڑھتے ہیں، کتابوں سے علم حاصل کرتے ہیں، ریسرچ سے، اور وہ اپنے لوگوں کو جسٹ بتا دیتے ہیں، تو یہ اتنے خطرناک نہیں ہے۔ لیکن انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ فنڈامنٹلسٹ اور یہ ٹریڈیشنلسٹ یہ اگر مل جائیں تو پھر وہ کر سکتے ہیں جو کہ ہمارا معاشرہ ختم کر کے رکھ دے گا، اور ہم بالکل کولیپس، ہمارا معاشرہ ختم ہو جائے گا، ہماری اقدار، ہمارا مذہب جو ہے وہ ختم ہو کے رہ جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس لوگ آتے ہیں مساجد میں بلانے کے لیے تو کوئی کسی کو انویٹیشن نہیں دینا پڑتا، جبکہ جلسے جلوس کرنے کے لیے بڑی محنتیں اور پیسوں کا خرچ کیا جاتا ہے، اخراجات بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور یہاں پہ لوگ خود اپنی مرضی سے خوشی سے آتے ہیں، تو یہ لوگ کیونکہ عوام کی تک رسائی کا ایک ذریعہ ہے، تو یہ فنڈامنٹلسٹ کے ساتھ مل نہ پائیں، تو اس لیے ان میں تضاد پیدا کرتے رہے، تفرقہ پیدا رہتے رہے، آئے دن کوئی نہ کوئی ایک سوچا چھوڑ دیں، اور پھر جس کو لے کے یہ لوگ مناظرے کرتے رہے آپس میں، لیکن یہ کبھی ایک نہ ہونے پائے، اور فرقہ واریت کو یوں انہوں نے ہمارے معاشرے میں جنم دے کے رکھا ہوا ہے۔ اب تیسری قسم ہے ماڈرنسٹ کی۔ ماڈرنسٹ وہ ہیں جو کہ پسند کرتے ہیں انگریزی مغربی ثقافت کو اپنانا، اس پہ عمل پیرا ہونا، جس طرح کے آج گھر گھر میں ہماری ماں بہنیں بچیاں بھی مغربی تہذیب کی ڈریسنگز کرتی ہیں، کپڑے پہنتی ہیں اس طریقے کے، یہی ممی ڈیڈی، اور اس طریقے سے ویلنٹائن ٹائپ کے ڈیز منانے کے لیے، برائڈ ٹو بی، بیچلرز پارٹی، اور بھی بہت سی خرافات ہیں جو ہمارے اندر سرائیت کر گئی ہیں۔ تو پہلے یہ وہ ماڈرنسٹ ہیں جو اس کو جو ہے وہ اپلائی کرنے میں بڑا فخر محسوس کرتے ہیں، مغربی کلچر کو، ان کی طرح کی رسم و رواج اور چیزوں کو اپنانے کے لیے، تو انہوں نے کہا ان کو پکڑ لو، انگریزوں نے کہا کہ ان کو پکڑ لیں، ان پہ پیسہ خرچ کریں۔ اب ان کی رسائی کا ذریعہ کیا ہے؟ ان کی رسائی کا ذریعہ ہے میڈیا، کیونکہ یہ اس وقت کی بات ہے جب یہ صرف میڈیا ہوا کرتا تھا، پرنٹ میڈیا یا پھر خالی میڈیا، سوشل میڈیا نہیں تھا۔ یہ سن 2002 سے 2005 کے بیچ کی رپورٹ ہے۔ تو اس میں جو ہے انہوں نے کہا جی پرنٹ میڈیا کے ذریعے، کیونکہ انگریزی اخبارات ہمارے وہ ان کے پیروکار ہیں، میڈیا ہمارا وہ وہاں سے کیا چیز پہنچائی جا رہی ہے، کیسا کلچر، کیسی چیزیں دکھائی جا رہی ہیں، تو اس کے ذریعے ان کو زیادہ سے زیادہ اوبلائج کیا جائے اور اس سے یہ چیزیں اور اسلامی معاشرے میں پھیلائی جائیں، تاکہ اسلامی معاشرہ کولیپس کر جائے، کیونکہ اسلام صرف عبادات کا نام نہیں ہے، اسلام ایک نظام ہے، اسلام ایک نظام عالم ہے، جو کہ جس کا ایک عملی نمونہ کچھ چیزیں آپ ارطغرل غازی میں دیکھ چکے ہیں، سلطان سیریز میں آپ دیکھ رہے ہیں،
تو وہ ترکش ہسٹری ٹھیک ہے لیکن وہ مسلمانوں میں کس طرح سے ہمارے غدار آئے ہیں، کس طرح سے ہمارے کلچر کو گرانے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، کس طرح ان کی 20-20 40-40 50-50 سال کی پلاننگز ہوتی ہے. تو آج آپ دیکھیے سوشل میڈیا نے کیا قیامت ڈھا رکھی ہے، جہاں پہ عصمت، حیا، عفت کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. ہمارے معاشرے میں بھی اس چیز کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. تو یہ چیزیں کیسے ہمارے اندر سرایت کر دیں؟ اس میڈیا کے ذریعے، اس سوشل میڈیا کے ذریعے سب سے زیادہ سرایت کر گئی ہیں. تو یہ لمحہ فکریہ ہے